ضرور کو اتنی بار درود و سلام پڑھ کے بخشوں گا. السلام و السلام علیکم رسول اللہ, السلام و السلام علیکم ربی اللہ. اچھا, بخشنے کے حوالے سے میرے منہ سے الفاظ نکل گیا, بخشنا نہیں, یعنی وہ تو ہستی ایسی ہے کہ انہیں ہمیں ان کی ضرورت ہے, انہیں ہماری ضرورت نہیں ہے. تو یعنی ہدیتاً تحفتاً نذرانے کے طور پہ جو ہم اپنا جو ثواب ہم پیش کر سکتے ہیں حضور کی بارگاہ میں وہ ہم کرتے ہیں. تو ہم جتنی بار درود شریف پڑھیں گے تو یہ ان کی بارگاہ میں جائے گا اور یقیناً ہماری حاضری ان کی بارگاہ میں لگے گی کہ ان کا ایک ادنا, ایک شرمسار, ایک خطا کار, ایک بدکار امتی جس کا نام جو بھی ہے وہ ایک بس وہ پڑھ کے حضور کی بارگاہ میں درود شریف پیش کر رہا ہے, تو اس کے توسط سے, اس کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ ہمارے سب کے گناہ معاف فرمائے, ہمارے آبا اجداد کے گناہ معاف فرمائے. آمین ثم آمین. تو آپ سے گزارش ہے کہ ایک بار درود شریف پڑھیں اور درود شریف پڑھنے کو اپنی زندگی میں آپ داخل کر لیں. صبح شام رات جیسے آپ دوائیاں کھاتے ہیں تو اس طرح درود شریف بھی پڑھ لیں. یقین مانیں, یہ میرا ایمان ہے کہ دنیا و آخرت آپ کی سنور جائے گی اس سے. تو پڑھیں درود شریف میرے ساتھ, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بارش اسٹارٹ ہو گئی ہے اور کراچی میں, اور یہ میں لائف آپ کو دکھا رہا ہوں اور لائف درود شریف پڑھ کے بتا رہا ہوں آپ کو. تو میرے ساتھ درود شریف پڑھیں گے, یقیناً اس کا اجر و ثواب مجھے, آپ کو, جتنے بھی لوگ پڑھ رہے ہیں, جتنے لوگ شیئر کر رہے ہیں, ان سب کو ان شاء اللہ ملے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد بعدد قطرات الامطار. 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 اللهم صل على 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 محمد وآل محمد. آپ سے گزارش ہے کہ آپ درود شریف پڑھتے رہیں, خاص کر اپنے روزانہ روزمرہ کی زندگی میں, تو یقیناً اس کا اجر و ثواب آپ کو, آپ کے ابا اجداد کو, آپ کے آنے والی نسل کو ملے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد بعدد قطرات الامطار. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد بعدد قطرات الامطار. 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 بارش کا موسم ہے, بارش ہو رہی ہے اور میں بارش کا درود شریف پڑھ رہا ہوں. آئیے میرے ساتھ پڑھیے درود شریف. اللهم صل على محمد بعدد قطرات الامطار. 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 اللهم صل على محمد بعدد بعدد قطرات الامطار. اللهم صل على محمد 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 وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بارش ہو رہی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں درود شریف پڑھ رہا ہوں بارش کا. اللهم صل على محمد بعدد قطرات الامطار. اگر آپ کو درود شریف بارش کے یاد نہیں تو آپ نارمل درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں, چھوٹا درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں, درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد بعد هذه كثرات الامتار، اللهم صل على محمد بعد هذه كثرات الامتار.